बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं रसूलुल्लाह मलिक। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि जब नए शहर बसाए जाते हैं, नई तामीरात होती हैं तो रोजगार भी मिलता है और अवाम के मसाइल भी इससे कम होते हैं। मैशत का पहिया चलता ही तब है जब मुल्क के अंदर सरमायाकारी हो रही हो, मुल्क के अंदर अंदरूनी सरमायाकारी और बैरूनी सरमायाकारी, जिसके नतीजे में लोगों को रोजगार मिलता है, लोगों के वसाइल उनको मुहैया होते हैं और जिसकी वजह से गुर्बत में भी कमी होती है। बड़े बड़े शहर बसाए जाते हैं और बड़े बड़े शहरों के अंदर बड़े बड़े मनसूबे बनाए जाते हैं, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में जब भी हमने बड़े शहर बसाए, बड़ी आबादियां आबाद की, उसके साथ शायद हमने ये नहीं सोचा कि इन आबादियों के बढ़ने के साथ साथ मसाइल क्या होंगे। शहर कराची के लोग आज भी रोना रोते हुए नजर आते हैं। कहीं निकासी आब का मसला है, कहीं पानी के पीने का मसला है और कहीं गंदगी और कचरे के ढेर का मसला है। इसी तरीके से अगर पाकिस्तान के दूसरे बड़े शहर लाहौर की बात की जाए, सूबाई दारकूमत लाहौर, जिंदा दिलाने लाहौर, इसके अंदर भी अगर आप देखें बारिशें होती हैं तो एक बड़ा मुश्किल दरपेश आती है आवाम के लिए। वासा के से शिकायत की जाती हैं और टीपा से शिकायत की जाती हैं, कॉरपोरेशन के लोगों से गिले शिकवे किए जाते हैं और साथ ये भी कहा जाता है कि जो आबादियां पहले बसी हुई थी वो चूंकि प्लान्ड आबादियां नहीं थी, इसलिए वहां ट्रैफिक के मसाइल बड़े बढ़ चुके हैं। इसलिए कभी मेट्रो, कभी ट्रेन चलाने की बातें होती हैं और कभी नया शहर बसाने की बातें भी होती हैं। इसलिए एक मनसूबा लाहौर शहर में रावी के किनारे एक नया लाहौर आबाद करने की बातें हो रही हैं। इमरान खान साहब ने इस मनसूबे का इफ्ताह किया। 50,000 अरब रुपए सरमायाकारी का यह मनसूबा है और यह 46 किलोमीटर लंबा एक नया शहर लाहौर होगा। गोया एक ऐसा प्लान सिटी जिसके बारे में शायद हम तसव्वुर तो करते हैं कि दुनिया के दीगर शहर, दुबई इतना खूबसूरत है, फलां शहर इतना बड़ा खूबसूरत है, अगर हमें भी मौका मिले तो हम एक ऐसा शहर बसा सकते हैं। अगर आप पुरानी आबादियों से निकल के अगर नई आबादियों की तरफ जाते हैं तो आपको अंदाजा होता है कि नई आबादियों में शायद मसाइल कम हैं, इसलिए किसी न किसी प्लानिंग के तहत वो शहर या वो आबादियां बनाई जाती हैं। लेकिन सवाल ये उठता है कि अगर ये प्लानिंग के साथ आबादियां बनाई जाती हैं तो क्या इनके हवाले से भी जो कायदो ज़वाबित तय करती है हुकूमत, उस वक्त की हुकूमत, उसको हम पूरा करते हैं या वहां भी कहीं ना कहीं ऐसी हम कोताही का मुजाहरा करते हैं जिसके नतीजे में आवाम की मुश्किलात कम नहीं होती। फिर दूसरा बड़ा सवाल, जब ये हाउसिंग स्कीमें लॉन्च की जाती हैं तो एक बड़ा माफिया है जो इसमें इन्वॉल्व होता है। नक्शे की मंजूरी से लेके पूरी प्लानिंग तक लोगों को प्लाट भी दे दिए जाते हैं, फिर कैंसिल कर दिए जाते हैं, फिर लोगों की किस्तों की अदायगी मुकम्मल होने के बाद भी उनको प्लाट्स नहीं मिलते। इसलिए हुकूमत के बाद ऐसे मनसूबे हैं जो LDA के तहत चलते हैं। कई कई सालों से वहां लोगों ने अपने प्लाट्स खरीदे हुए हैं, लेकिन आज तक अपना घर बनाने में वो कामयाब नहीं हो सके। गोया एक नस्ल गुजर गई, दूसरी नस्ल इंतजार कर रही है कि किस तरीके से उनको उनका प्लाट मिलेगा और उस पर अपनी वो छत तामीर कर सकेंगे। आखिर ये वजह क्या है? और फिर ये शहर लाहौर में रावी किनारे जो शहर हम सोच रहे हैं, जिसका इमरान खान साहब वजीर आजम पाकिस्तान ऐलान कर चुके हैं, ये मनसूबा पाया तकमील को पहुंचेगा और कैसे पहुंचेगा? इतनी बड़ी सरमायाकारी कहां से आएगी? क्या मुल्क के अंदर इतना सरमाया मौजूद है या हमें गैर मुल्की कुछ प्लेयर्स भी मैदान में लाने होंगे ताकि ये मनसूबा अपने पाया तकमील को पहुंचे? फिर साथ साथ जब सियासत की बात की जाती है तो फिर ये इतराज़ात उठते हैं, ये मनसूबा फलां हुकूमत का था, पिछली हुकूमत ने शुरू किया था, नहीं जी उससे पिछली हुकूमत ने शुरू किया था। हम इस तरफ आगे क्यों नहीं बढ़ते कि अगर किसी पिछली हुकूमत ने एक ईंट रखी थी, आज अगर दीवार खड़ी की जा रही है तो ये क्रेडिट भी उस हुकूमत को देना चाहिए जो आज दीवार खड़ी कर रही है। माजी की हुकूमत को ये क्रेडिट मिलना चाहिए कि उसने ईंट रखी थी। फिर ये पाकिस्तान के मनसूबे हैं, पाकिस्तानी अवाम के मनसूबे हैं, किसी सियासी जमात के मनसूबे नहीं होते। आखिर हम इस सियासत में उलझते क्यों रहते हैं? ये भी आज के प्रोग्राम का मौजू होगा। मेरे साथ आज मौजूद हैं SM इमरान साहब, वाइस चेयरमैन हैं LDA लाहौर के। SM इमरान साहब, आपका बहुत शुक्रिया। बड़ा अमल दखल है आपका इस मनसूबे के हवाले से भी, और ख़ासतौर पर लाहौर की जो आबादियाँ हैं उनको रेगुलेट करना LDA काम है, लेकिन LDA से लोगों की बहुत सी शिकायत भी होती हैं, उसका अजाला आखिर कैसे हो सकेगा ये भी आपसे पूछेंगे। उसके साथ मौजूद हैं कर्नल मोशर जावेद साहब, लाहौर के लॉर्ड मेयर रहे, लाहौर की सियासत से बखूबी वाकिफ़ हैं, लाहौर के अवाम के मसाइल को भी बखूबी समझते हैं। मुबश्शिर साहब, आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने का। और मेरे साथ मौजूद हैं सरदार तनवीर इलियास खान साहब, चेयरमैन पंजाब सरमायाकारी बोर्ड हैं, और उन्हें ये आइडिया है कि इस वक्त की हुकूमत की तरजीहात सरमायाकारी के हवाले से, बैरूनी सरमायाकारी के हवाले से क्या होंगी और क्या वाकई बैरूनी सरमायाकार आ सकेंगे और उन्हें जिन फैसिलिटीज़ की हम बात कर रहे हैं क्या हम उन्हें दे पाएंगे या फिर वही उसी अफसरशाही का शिकार हो जाएंगे? ये भी आज के प्रोग्राम का मौजू होगा। ऐसे इमरान साहब, प्रोग्राम का आगाज अगर मैं आपसे करूं, 46 किलोमीटर लंबा शहर, 50,000 अरब रुपए की सरमायाकारी, कुछ लगता है कोई ख्वाब ज्यादा नहीं है? वैसे जैसे पहले हमने घरों की बात की, नौकरियों की बात की,
لوگ خوش تو ہوئے ہیں، اتنا بڑا راوی کنارے خوبصورت شہر، تصورات میں آتا ہے کہ ایک نیا شہر ہوگا دبئی کی طرز پر، جیسے سمندر کنارے شہر آباد ہوتے ہیں ایسے راوی کنارے ایک شہر بسے گا، لیکن پایا تکمیل کو پہنچ پائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلی بات تو یہ ہے نصر اللہ صاحب کہ خواب دیکھا جائے تو پورا کریں گے نا۔ ہم نے تو پاکستان میں یہ بنا لیا کہ خواب دیکھنا ہی چھوڑ دو، تو میرے خیال میں خواب دیکھنے سے کسی کو مت روکیں، اور خواب جو دیکھتا ہے وہی پورا کرتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ گورنمنٹ اگر یہ خواب دیکھ رہی ہے تو اس ملک کے بھلے کے لیے دیکھ رہی ہے، اس شہر کے بھلے کے لیے دیکھ رہی ہے، خرابی کرنے کے لیے نہیں دیکھ رہی ہے۔ ٹھیک ہے جی، اب بات کرتے ہیں کہ یہ پورا کیسے ہو۔ ہر چیز پہ راستے میں کبھی بھی جب آپ ایک بڑا خواب دیکھ کے اس کی طرف بھاگتے ہیں نا تو رکاوٹیں آتی ہیں، رکاوٹوں کو ہر سٹیپ پہ اوور کم کرنا ہوتا ہے۔ اگر رکاوٹ سے ڈر کے آپ پیچھے چلے جائیں تو اس کا مطلب وہ کام کبھی بھی زندگی میں نہیں ہوگا۔ اگر ایسا ہونا ہوتا تو یہ پاکستان بھی کبھی نہ بنتا۔ بالکل قائد اعظم بیٹھ گئے ہوتے بول کے ملک بنانا ہے، اتنا بڑا یہ کیسے بنا ہے، تو کیا پاکستان بنتا کہ آج ہم یہاں بیٹھے ہوتے ہیں فخر سے؟ آج کسی میں انڈیا میں کسی گھر میں جھاڑو مار رہے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے میرا پوائنٹ یہ کہ خواب دیکھیں، اس کی طرف بڑھے، بڑھنے کی رکاوٹیں۔ لیکن عمران صاحب ہماری تاریخ یہ بتاتی ہے کہ افسر شاہی ہو، سیاستدان ہو، کہیں نہ کہیں روڑے اٹکتے ہیں، ہم پلاننگ کرتے ہیں پایا تکمیل تک نہیں پہنچا پاتے، ہم سنجیدہ نہیں ہوتے ان منصوبوں کے حوالے سے، پھر سیاست کی نظر کر دیتے ہیں۔ آپ نے بھی انٹرو میں اتنی خوبصورت بات کی تھی، میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں آپ سے گلے مل لوں اس بات پہ۔ چلیے مہربانی۔ اس ملک میں جب بھی کوئی بندہ سیاستدان آتا ہے یا نیا آتا ہے، یہاں پہ صرف ایک ہی چیز کا فوکس ہے کہ تھپی میری لگ جائے، تختی میری لگے، تختی میری لگ جائے۔ ٹھیک ہے، وہ بھائی خدا کا واسطہ ہے ملک کو آگے بڑھاؤ۔ اگر کسی نے اینٹ لگائی ہے تو اینٹ پہ اپنی لگا لو، کسی نے روڈ بنائی تو روڈ پہ اپنی لگا لو، تختی سب لگا لو، ملک کو تو آگے بڑھاؤ۔ میں نے ایک بات سیکھی ہے، میں سیاسی بات لگے گی لیکن یہ بولنا ضرور چاہوں گا، میں نے عمران خان کے منہ سے کبھی یہ نہیں سنا کہ میری تختی لگاؤ، میں نے عمران خان کے منہ سے یہ سنا ہے کہ یا ملک کو آگے بڑھاؤ۔ وہ آگے بڑھانے کی بات کریں، پروگریسو بات کر رہے ہیں۔ یہ بات اگر سب کو سمجھ آ جائے تو میرے خیال میں اس ملک میں کوئی چیز نہیں رکے گی۔ لیکن 50,000 ارب روپے یعنی کون دے گا یہ اتنے پیسے؟ اس کو ذرا سمجھتے ہیں۔ 50,000 ارب کی بات کی، 50,000 ارب کی اس کی سیل پوٹینشیل، کنسٹرکشن کے بعد سب کچھ کرنے کے بعد یہ پورا شہر بننے کی بات ہو رہی ہے۔ جیسے اسلام آباد ایک پلان سٹی بنی تو پہلے سٹی کی پلاننگ ہوتی ہے، سٹی کی زمین اور سٹی کی انفراسٹرکچر کی پلاننگ، اس کے بعد اس کے اندر کنسٹرکشن ایکٹیویٹی آتی ہے اور پھر اس کی سیل سے پوٹینشیل باہر نکلتی ہے، اس کے کمرشل کی پوٹینشیل نکلتی ہے، اس کے اسکولوں کی پوٹینشیل نکلتی ہے، وہ سب ملا کے 5,000 ارب ہے۔ اس شہر کو بنانے کے لیے جو کاسٹ آپ کو چاہیے زمین پلس انفراسٹرکچر کی اگر آپ ملا لیں صرف اس کو کرنے کے لیے ساری 1,02,000 ایکڑ پہ آپ کو لگ بھگ 2,500 ارب چاہیے۔ ٹھیک ہے، تو ذرا یہ بھی کلیئر کرتا ہوں، اور پہلے فیز کے لیے اپروکسیمیٹلی 1,000 ارب چاہیے۔ ٹھیک ہے جی، تو وہ قانون سازی ہو گئی اس کے حوالے سے؟ سر اس کا ایک نیا ایکٹ بنا دیا گیا روڈا کے نام سے، راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی بن گئی ہے، اس کے ایک نئے چیئرمین بھی اب اپوائنٹ ہو گئے، اور ابھی تک کیونکہ اس پروجیکٹ کو پرانے وقتوں سے LDA سنبھال رہا تھا تو اب LDA دیکھ رہا تھا، اب LDA ان کو ہینڈ اوور کر رہا ہے، تو وہ اس کو ٹیک اوور کریں، اس کا بورڈ بھی چلیں LD کے حوالے سے میں واپس آتا ہوں آپ سے کر رہا ہوں۔ مرشد جاوید صاحب، یہ جو بات کی عمران صاحب نے، میں نے بھی اپنے انٹرو میں کہا تھا کہ چلیں بھلا کسی نے اینٹ لگائی تھی، آج اگر کوئی دیوار کھڑی کر رہا ہے اس کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے۔ ہم ان منصوبوں میں کیوں الجھ کیوں جاتے ہیں، سیاست کیوں لے آتے ہیں کہ یہ فلاں کا منصوبہ تھا، پھر اس میں رکاوٹیں کھڑی ہوتی ہیں، پھر اس کے خلاف بیان بازی کی جاتی ہے۔ عمران خان صاحب پہ یہ بھی تنقید ہوتی رہی کہ وہ میٹرو لاہور کو برا بلا کہا کرتے تھے، پھر میٹرو ان کو بنانی پڑ گئی۔ سیاستدان ان چیزوں میں الجھتے کیوں ہیں؟ ایک ترقیاتی منصوبہ ہے، اس میں ہم مل جل کے ایک دوسرے کو اپریشیٹ، ایک دوسرے کو سپورٹ کیوں نہیں کر سکتے؟ سر پہلے بات تو یہ کہ میں آپ کو بہت مشکور، آپ نے مجھے دعوت، اب یہ وہی بات آپ نے پہلے پڑھے لکھے تو کی طرح بات ہونی چاہیے، مگر تھوڑی سی مجبوری ہمیں سیاست کی یہ ہے کہ یہ ہمیں زیادہ چیزیں عمران خان صاحب نے ہی سکھائی ہیں۔ میٹرو، موٹر ویز، عمران خان صاحب کبھی دنیا موٹر ویز بننے سے بھی ترقی، کبھی بسیں جنگل سے بھی ترقی کی ہے، اب سارا، اور میں پوری اب نہیں کہوں گا، اب الحمدللہ انہیں شکر ہے کہ یہ ٹھیک ہوگی۔ موٹر ویز جہاں سے ٹول ڈیلی ریسیو ہوتا ہے، گورنمنٹ کا خزانہ بھرتا ہے نیشنل ہائی وے اتھارٹی کا، آپ اس سے ریٹرن کریں، قرضے واپس کریں، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ملک کی ترقی میں بہت اہم رول ادا کرتی ہیں۔ دنیا میں آپ جس سے مرضی کہہ رہے ہیں کہ روڈ کمیونیکیشن نیٹ ورک جو ہے یہ بہت وائٹل رول پلے کرتا ہے۔ چلیں ابھی جس طرف ہم جا رہے ہیں راوی ریور فرنٹ کے وقت دیکھیں، سیالکوٹ والی سڑک جو بن رہی ہے وہ ساری ادھر سے گزری ہے نا، تو یہ کہاں سے شروع ہونا ہے؟ نارتھ ایسٹ کی طرف سے شروع ہونا ہے، انہوں نے اس کے اوپر کام شروع ہے۔ ہمیں کہتا کہ اب کریڈٹ دے، الحمدللہ جو حکومت نے کیا
اس نے کیا، آج یہ آگے لے کر چلے ہیں، بڑی خوشی ہے. تو یہ تھوڑا چیزوں کو کرنے کی بات ہے اور دوسروں کے اوپر الزام نہ لگائیں. یہ نہ تھوڑی سی آپ کی آواز مجھے ڈسٹرب لگ رہی ہے. میں کوشش کروں گا آپ سے آڈیو پہ ہم رابطہ کریں. تھوڑا سا آپ کا سگنل میں بھی پرابلم آ رہا ہے. سردار تنویر ریاض صاحب، اگر میں آپ کی طرف آؤں، سرمایہ کاری آپ کا شعبہ ہے، آپ سرمایہ کاری کے لیے فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کرن صاحب آپ کی آواز ڈسٹرب، میں واپس آتا ہوں آپ کی طرف. میں آتا ہوں واپس آپ کی طرف. کرن صاحب آپ کی طرف. سردار صاحب یہ بتائیے گا کہ جو عمران صاحب بات کر رہے ہیں، کیا ملک کے اندر سرمایہ کاروں کا ٹرسٹ ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ ایک بڑے منصوبے میں سرمایہ کاری کریں؟ ایک منصوبہ جو ابھی بہرحال ایک خواب ہے، اس کو پایہ تکمیل تک پہنچنا ہے. پھر بیرون سرمایہ کار جب پاکستان کے اندر حالات ایسے ہوں گے، افسر شاہی رکاوٹیں ڈالے گی، سرخ پیتے کا شکار فائلیں ہوں گی، بیرونی سرمایہ کار پاکستان آ کے سرمایہ کاری کرے گا کیسے؟ بہت شکریہ نصر اللہ ملک صاحب. دیکھیے 2-3 گزارشات میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا. جی ایک تو یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ ہماری جو اربنائزیشن ہے، جس طرح کراچی ہے یا لاہور ہے، یہ شہر ہمارے اتنے بڑھ گئے ہیں کہ ابھی ان کا مطلب ہے جو آپ کے جو سٹیزنز ہیں، جو وہ وہاں پہ جو ان کا لیونگ سٹینڈرڈ ہے وہ بہت پور ہو گیا، جو آپ نہیں ایکسپیکٹ کر سکتے کہ ایک بڑے میٹروپولیٹن شہر کے اندر آپ رہیں اور لاہور جیسے شہر کو ایک سیوریج ٹریٹمنٹ پلانٹ بھی میسر نہ ہو. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو پائزن آپ کے پانی میں جو آپ کی فرٹیلائزر کی صورت میں ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ بغیر سیوریج ٹریٹمنٹ پلانٹ کے یہ پائزن جو ہے جب ہماری کھیتوں میں جاتا ہے، ہماری ایگریکلچر کا حصہ بنتا ہے، تو یہ بہت بڑا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا کسی نے اس سے پہلے نوٹس نہیں لیا. اور الحمدللہ پریزنٹ گورنمنٹ اس کے اوپر کام کر رہی ہے ایک بڑے گروپ کے ساتھ مل کے کہ ہم لاہور کو سیوریج کا جو ٹریٹمنٹ ہے اس کا کیا جائے. اب دیکھیے کہ لاہور میں کوئی گنجائش نہیں ہے، جو لاہور کی اربنائزیشن ہو چکی ہے، گورنمنٹ کے پاس کوئی چوائس نہیں تھی کہ وہ اس طرح کا ایک شاندار منصوبہ شروع کرے. دیکھیں بہت ساری ان آرگنائز مشروم گروتھ ہوتی ہیں، لیکن الحمدللہ یہ کریڈٹ گورنمنٹ کو جاتا ہے کہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ لایا گیا ہے. دیکھیے جہاں تک سرمایہ کاری کے حوالے سے ہم جب بات کرتے ہیں تو آپ کا صرف پنجاب سے 7.7 ملین لوگ جو ہیں وہ اوورسیز پاکستانیز ہیں. پرائم منسٹر صاحب نے تو صرف 9 ملین کا کہا ہے، تو 7.7 ملین صرف پنجاب سے ہیں. جب آپ اوورآل پورا کنٹری وائز آپ یہ دیکھتے ہیں تو آپ کا کتنا سائز بن جاتا ہے. اور ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ وہ بڑے شہر کے ساتھ دوسری اگر اس کے پاس آرگنائز کوئی اسکیم ہوگی تو وہ اس کے اندر جانا چاہے گا. اور پاکستان کی ہسٹری میں جب سے ہمارا ملک بنا ہے، اسلام آباد کے بعد یہ دوسرا پلانڈ آرگنائز سٹی ہے جس کی پراپر ماسٹر پلاننگ ہو رہی ہے. اور یہ واٹر فرنٹ کے اوپر یہ جو پروجیکٹ بننے جا رہا ہے، تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر جو پوٹینشیل گورنمنٹ اینٹیسپیٹ کر رہی ہے اس سے زیادہ پوٹینشیل موجود ہے. اور لوگ اس کے اندر چونکہ دیکھیے جو گورنمنٹ اسکیمیں لاتی ہے، کہیں بھی گورنمنٹ کا پرپز اسکیم کے پیچھے لوگوں کو ڈیسیو کرنا نہیں ہوتا، بلکہ ان لوگوں کو ان کی ایکسپیکٹیشن سے بیٹر رزلٹ دینا ہوتا ہے. یہ بات آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. آپ نے ہمارے یہ پہلے بھی کہا کہ یہ جو ہمارا سرخ فیتا ہے، بیوروکریٹک ہیڈلز ہیں، وہ ہمارے جیسی تھرڈ ورلڈ نیشنز کا یہ حصہ رہتی ہیں، اور ہمارے ملک میں بھی یہ ایکسیپشن نہیں ہے. لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو گورنمنٹ کی ویل ہے اس کے اوپر انشاءاللہ یہ ہیڈلز ختم ہوں گی. اور یہ پروجیکٹ جس طرح بتایا گیا ہے، پرائم منسٹر صاحب نے اناؤنس کیا، ایل ڈی اے کے ہماری سارے لوگ اس کے اوپر کام کر رہے ہیں، ان کو یہ کریڈٹ جاتا ہے، وہ ڈے اینڈ نائٹ اس کے اوپر لگے ہوئے ہیں. ابھی اس کی اپنی اتھارٹی کا وجود بھی بن گیا ہے. باقی جو ٹی او آر بہت سارے بن گئے ہیں جو رہتے ہیں، وہ انڈر پروسیس ہے. لیکن ہم یہ یقین دلا سکتے ہیں کہ یہ پروجیکٹ جو ہے ایکسپیکٹیشن سے بڑھ کے ہوگا، ٹائم کے اوپر ہوگا. اور لیکن سردار صاحب تعمیراتی غیر ملکی جو کنسٹرکشن کمپنیز ہیں وہ آئیں گی اس پروجیکٹ کے اندر؟ نصر اللہ ملک صاحب، میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ ہمارے پاس چونکہ بے شمار کمپنیز باہر سے ہمارے پاس اس وقت ایشو یہ ہے کہ ویسٹ مینجمنٹ کے حوالے سے آپ یہ دیکھیں تو ماضی میں ہم نے صرف لینڈ فل کے اوپر کام کیا کہ ہم کچرا ایک جگہ سے اٹھاتے اور دوسری جگہ جا کے لینڈ کے میں ڈال دیتے، اور وہ گورنمنٹ ہی فیسیلیٹیٹ کرتی تھی کہ لینڈ لاجسٹک ایکسٹینڈ کرتی تھی. الحمدللہ اس وقت ہمارے پاس بے شمار کمپنیاں پاکستان میں اور اسپیشلی پنجاب کے اندر ویسٹ مینجمنٹ میں کام کرنا چاہ رہی ہیں. کنسٹرکشن کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ جو نیا وزیر اعظم کا جو ویژن ہے، چونکہ لوگ اوور نائٹ چیزیں دیکھنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں بھی کمپنیاں ہمارے پاس آ رہی ہیں اور وہ اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کرنا چاہ رہے ہیں. ہمارے پاس ایک ایسی کمپنی بھی آئی کہ انہوں نے 10 to 15 بلین ڈالر، ہم نے محمود رشید صاحب کے ساتھ ہم ان کے ساتھ بیٹھے، چیف منسٹر صاحب کے ساتھ بھی بیٹھے، ابھی ہم نے ان کی پروپوزل فیڈرل گورنمنٹ کو بھی بھیجی ہوئی ہے. تو یہاں پہ اربوں ڈالر کی لوگ سرمایہ دیکھیں. ہمارے ملک میں آپ دیکھیں ہم ایک اوور پاپولیٹڈ کنٹری ہیں،
اور گورنمنٹ کے پاس یہ گنجائش نہیں ہے کہ گورنمنٹ لوگوں کو گھر بنا کے دے یا اپارٹمنٹ بنا کے دے. وہ اسی طرح کی آرگنائز اسکیموں کے اندر آ سکتے ہیں اور جس کے اندر جو پرائیویٹ ڈیولپرز ہیں خواہ وہ باہر کی کوئی کمپنی ہوگی وہ لوکل کے ساتھ جے وی کرے یا انڈیپینڈنٹ آ کے کام کرے. اس میں پوٹینشیل بہت موجود ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ لاہور کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ دیکھیے بٹوین یہ لاہور اور شیخو پورہ کے اندر یہ جو ہمارا سٹی بننے جا رہا ہے یہ لاہور اور شیخو پورہ میں ہے, واٹر فرنٹ کے اوپر ہے دونوں سائڈ پہ. تو میں اس کے اندر جو پوٹینشیل دیکھ رہا ہوں کہ انویسٹمنٹ کے حوالے سے نہ صرف یہ کہ یہ جو ہم نے اینٹیسپیٹ کیا اس سے بڑھ کے لوگ اس کے اندر حصہ لیں. ٹھیک ہے سردار صاحب, میں ایک بریک لے لوں, بریک سے واپس آتے ہیں تو اس سرمایہ کاری کے ساتھ ساتھ اس پہ بھی بات کریں گے کہ چلیں یہ نیا لاہور جو ہم بسانے جا رہے ہیں یہ تو بسے گا, لیکن جو اس وقت پرانا لاہور ہے اس کے حوالے سے جو ہماری ہاؤسنگ سکیمز ہیں اور جو ہمارے دیگر ایل ڈی اے کے جو پروجیکٹس ہیں اس میں ہم جہاں جہاں پھنسے ہوئے ہیں ان سے ہم کیسے نکلیں گے, اور جو ایک فیسیلیٹیشن کا کام ہے ایک ادارے کا, کیا واقعی ہم فیسیلیٹیشن کی طرف جا رہے ہیں یا اب بھی عوام ایسے ہی بیچارے ذلیل الخوار ہوتے رہیں گے, مختلف جو ہے ہاؤسنگ سکیموں کے ہاتھوں یا مختلف مافیاز کے ہاتھوں بلیک میل ہوتے رہیں گے. اس پہ بات کرتے ہیں آپ شارٹ پہ. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید کرم. بوشا صاحب یہ بتائیے گا کہ اس منصوبے کے حوالے سے سیاسی بیان بازی شروع کیوں کی گئی؟ اگر لاہور میں ایک بڑا پروجیکٹ ہو رہا ہے تو مسلم لیگ نواز کو بھی ویلکم کرنا چاہیے, لیکن ایک الزام لگتا ہے کہ سیاستدان ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے. آپ کی جماعت بھی ایسا ہی کہنا شروع ہو گئی, حالانکہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ منصوبہ شاید آپ سے بھی پہلے چودھری پرویز بھائی کے دور میں سوچا گیا, پلان کیا گیا, لیکن اس پہ عمل درآمد نہ ہو سکا. دیکھیں بات یعنی بلیم بازی کی بات نہیں, ہم تھوڑا سا دل بڑا کر لیں. جب سپاسنامہ پیش کرتے ہیں نا جب اس قسم کی تقریب میں, تو جو سپاسنامہ پیش کر رہا ہوتا ہے وہ کہہ دے کہ چودھری پرویز الہی کے دور میں کام شروع ہوا, شہباز شریف اور نواز شریف کے دور میں اس پر اتنا کام ہوا, آج ہم اس کو آگے لے کر بڑھ رہے ہیں. اس کے 3 فیز ہیں, پہلے فیز میں اتنا سرمایہ چاہیے, دوسرے میں اتنا چاہیے, پریورٹیز یہ ہوگی. آپ اس میں کوئی جھگڑے والی بات نہیں ہے, یہ بہت خوبصورت پروجیکٹ ہے, مگر دنیا کو پتا ہو کہ پہلے والے سو نہیں رہے تھے, وہ بھی جاگ رہے ہیں اور یہ اس کے آگے کام کرنا چاہتے ہیں. دیکھیں سیکشن 4 ہو چکا ہوا تھا, سارا کچھ تھا, 2 جملے اگر کہہ دیں تو اس میں برداشت کا مادہ خود ظاہر ہو جاتا ہے. ہمیں کوئی جھگڑا نہیں, ہمیں اس اعتراض کے اوپر, اس پروجیکٹ کے اوپر کوئی اعتراض نہیں. اٹس اے ونڈرفل پروجیکٹ. ابھی میری 1-2 ٹیکنیکل چیزیں جو ہیں وہ یہ ہیں کہ مجھے نہیں پتا, اس میں انوالو نہیں ہوں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ وہاں پر پانی ہونا اور اس کو ریٹین کرنا, کیونکہ آپ کو پتا ہے راوی میں ہم جو پانی لاتے ہیں وہ چناب سے لے کر آتے ہیں, اور پھر ہم راوی میں کچھ پانی ڈالتے ہیں, کچھ ہم ڈالتے ہیں BRB میں. جب اتنی بڑی کنسٹرکشن ہوگی تو پانی ہوگا وہاں براج بنے یا بند بنے تاکہ وہ پانی ریٹین ہو, اور اس کے بعد وہ جو پانی ہے ایک تو جو اس کا ایک پہلا انگریڈینٹ ہے کہ سب سوائل واٹر جو ہے لاہور کا واٹر ٹیبل وہ اونچا ہو, کیونکہ ہمارے زمانے میں ابھی 3 سال پہلے وہاں 50 ٹیوب ویل لگانے کا پروگرام بنایا گیا تھا اور وہ لاہور شہر کو لا رہا تھا. وہاں سب سے پہلے پانی کو ریٹین کریں اور اس کے بعد جو ہے یہ انفراسٹرکچر پورا کریں, سڑکیں بنائے, آئی مین سیوریج کا پروجیکٹ کرے. اور جیسے عمران صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ وہ 50,000 ارب روپیہ کوئی 1 2 میں نہیں لگ جانا, یہاں پہلے 1,000 ارب چاہیے, پھر 2,000 چاہیے, تو اعلیٰ شاہ کاکو پر آ کے آپ کا پہلا فیز ختم ہو جاتا ہے. جیسے آپ انفراسٹرکچر پورا کر لیں گے تو اس کے بعد وہاں پر بلڈنگ پلان جو ہوئی ہیں وہ کریں, آگے لوگ آ جائیں, پلاٹ بکیں, الاٹ ہوں. بٹ بات یہ ہے کہ جو آپ نے اتھارٹی بنائی ہے ایسا نہ ہو سیاسی لوگ ہم اس پہ بڑے پریشان ہوتے ہیں کہ اس میں نہ ہو کہ 2 3 مہینے کے بعد اتھارٹی کا جو چیئرمین ہے وہ بدلنا شروع ہو جائے. یہ اس طرح کی چیزیں جو ہے اللہ کا کرم ہونا چاہیے. اچھا پروجیکٹ ہے, مگر یہاں پر پرسنل انٹرسٹ جب انوالو ہو جاتے ہیں مختلف لوگوں کے, زمینوں کو خریدنا, بیچنا, آگے بیچنا, اس کو آپ پورا اس سے کلیئر رکھیں. افسر وہ لگائیں جن کا ٹریک ریکارڈ صحیح ہے اور جن کی ڈیلیوری اور آؤٹ پٹ بہتر رہی ہے. اسی طرح آپ کنسلٹنٹ ہائر کر لیں, آبویسلی ٹاؤن پلانرز ہوں گے آپ کے پاس بڑے بڑے, تو سارا اسپیڈ ورک کر کے نصر اللہ صاحب میں یہ کہوں گا کہ گو ہیڈ, وی وڈ ویلکم دس. ٹھیک ہے کرن صاحب, اس پہ تو گو ہیڈ ہو گیا, لیکن آپ بھی لارڈ میئر رہے, آپ سے پہلے مسلم لیگ نواز نے راج کیا لاہور کے اوپر. لاہور میں اگر LDA کی اسکیموں کی بات کریں یا دیگر جو منصوبے ان کی بات کریں تو آج تک شہری تو بیچارے مسائل کا شکار ہیں, کئی لوگوں کو پلاٹ 20 سال سے نہیں ملے. کیا آپ اپنی حکومت کی یہ ناکامی نہیں سمجھتے کہ لاہور کے جو سوک مسائل ہیں وہ آپ کی جو شہری حکومت ہے وہ بھی پورے کرنے میں کامیاب نہ ہوئی؟
नसरुल्लाह साहब, ये जब मैंने होश संभाला था ना, ये मैं उस वक्त से देखते हैं, ये नाकामी नहीं होती। जो आपने फरमाया ना सुर्ख हुई था, काश के इस मुल्क का जो सरकारी मुलाजिम है वो समझे कि मैं अवाम का सर्वेंट हूँ और मैंने अवाम की खिदमत करनी है और इसके बदले मुझे अवाम तनख्वाह देती है, इंसेंटिव देती है, प्रमोशन मिलती है। LDA सिटी पड़ा हुआ है ना, अभी मैं माजरत के साथ इमरान साहब से मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि उधर भी तवज्जो दे। उधर जो मान लिया कि हमारे से गलती कोई होगी या कमी पेशी रह गई होगी, उसको ठीक करें। जैसे उन्होंने फरमाया कि आगे लेकर चीजें चलनी चाहिए। ये मुल्क सबका है, लाहौर सबका है। हम तो लाहौरिये बड़े दिल के साथ कहते हैं आओ। हमने लाहौर में लोगों को कहा आओ, तो आज रावी रिवर फ्रंट जो है उसके ऊपर एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट होने जा रहा है, जिसकी इब्तिदा बहुत सालों पहले हुई। चले मैं ये भी नहीं कहता कि 2014 में हमारी हुकूमत में हुई, बहुत सालों पहले हुई और सारी हुकूमतों का इसमें हिस्सा रहा। दुआ ये है कि ये जिस तरह फ्रीक्वेंट चेंजेस होती हैं, अफसरों की वजारतें तब्दील होती हैं, महकमे तब्दील होते हैं, उस पर कंट्रोल कर ले। इंशाल्लाह इस कौम में बड़ा पोटेंशियल है। ये खाली मेरा ही पाकिस्तान नहीं है, इमरान का पाकिस्तान नहीं है, हम सबका पाकिस्तान है। ठीक हो गया। एस एम इमरान साहब, मैं आता हूँ वापस करें साहब आपकी तरफ। एस एम इमरान साहब जो बात करने सब कर रहे हैं, ठीक है, वो कहते हैं हमसे गलती हुई। LDA सिटी है, लोग बेचारे उसमें ज़लील ख़ार हो गए। LDA एवेन्यू 1 है, कई सालों से लोग प्लाट के इंतजार में हैं, नक्शे पास नहीं होते हैं लोगों के। वन विंडो ऑपरेशन की बात की जाती रही, लोग फिर भी आज भी करप्शन का शिकार तो हैं LDA के अंदर। पहले तो खैर मैं बशीर साहब का इस बात का शुक्रिया अदा करूंगा कि वो इस प्रोजेक्ट को वेलकम कर रहे हैं, क्योंकि अभी तक तो मैं जिस प्रोग्राम पे गया हूँ उसके खिलाफ ही बात करते हैं। तो मेरे को बड़ी अच्छी लगी इनकी बात सुन के एक्चुअली, कि पॉजिटिव अप्रोच के साथ इन्होंने बात की, अल्हम्दुलिल्लाह। एंड दिस इज हाउ इट शुड बी। आगे बढ़ने की हमने बात करनी है, पुरानी बातों पर बात कर लेते हैं। LDA सिटी पे आ जाते हैं। चले 12 साल पुराना प्रोजेक्ट था, 10-12 साल पुराना, मैंने तो नहीं शुरू किया था, ठीक है जी। हम जब आए तो नैब, सुप्रीम कोर्ट, उनके जो इफेक्टिव थे वो वहां तक पहुंचे हुए थे, ठीक है। रोज वहां पे उसकी मीटिंगें चल रही थी, हियरिंग्स हो रही थी, चीफ जस्टिस साहब बुला रहे थे, सब कुछ चल रहा था, सोल्यूशन नहीं निकल रहा था, ठीक है। आके बैठे, हमने मीटिंग्स की, हमने रास्ता बनाया। ऑप्शन थी शेल्फ कर दो, जान छुड़ा दो, या आगे बढ़ो। गवर्नमेंट की रिट थी, हमने मेंटेन करनी, हमने काम तो करेंगे, ठीक है। फैसला लिया, अपने सर पे लिया, पुराने पूरे का पूरा सर दर्द 10-12 साल का सारा गंद अपने सर पे लिया हमने, लेके वी मूव फॉरवर्ड। आज आपको ये बता दूं कि आज से 6 महीने पहले, आज की बात नहीं है, ठीक है, वहां पे कुल मिला के कोई 10,500 बंदा अफेक्टी था। वहां पे इस वक्त कोई 9-9,500 बंदे को हमने अलॉटमेंट दे दी है। वहां पे आप चले मेरे साथ चले। मैं आपको ये रिक्वेस्ट करता हूँ, बशीर आपको मेरे साथ चले वहां पे। LDA सिटी में इस वक्त रोडें ब्लैक टॉप होनी शुरू हो गई हैं। हमने एरिया को फेजेस में डिवाइड किया, ठीक है। पहला फेज हमने 13,000 कनाल का बना दिया पूरे प्रोजेक्ट में। जमीन हमने एग्रेसिवली वहां प्रोक्योर करनी शुरू की हुई है, उधर डेवलपमेंट का काम शुरू कर दिया, 500 करोड़ रुपए लगा दिए हुए। रोडें काली भी हो गई है वहां पे इस वक्त, ठीक है जी। 1000 जो बंदे रह गए उनको भी अक्टूबर में अलॉटमेंट मिल जाएंगी। उनके अलॉटमेंट लेटर्स, पोजेशन, इस पूरे साइकिल पे साइकिल मूव कर रहा है, और हमने उसकी रिपोर्टें सुप्रीम कोर्ट में भी सबमिट। LDA सिटी हो गया, एवेन्यू 1 पे आ जाए, वो इससे भी ज्यादा पुराना मसला है, 20 साल पुराना मसला है, ठीक। पता नहीं लोगों में परेशानी से कहां जा रहे हैं। हम उस पर भी आके बैठे, हमने कहा मसला है क्या? मसला ये कि वहां कुछ चंद सोसाइटियां थी जिनको साथ LDA ने उस जमाने में को टेक ओवर कर लिया, उनको प्लाट नहीं दिए, इशू पड़ गए, अग्रेसिवली पड़े। बोर्ड लेवल पे हमने कमेटी बनाई हुई है, हमारे बोर्ड के मेंबरान उसके मेंबर हैं, वो बैठते हैं, उनके साथ नेगोशिएशन कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, खत्म करो बातों को, कैसे करना। अल्हम्दुलिल्लाह 2,500 इफेक्टिव्स थे, उनमें से 650-700 बंदे को हम उनके प्लाट अलॉटमेंट के साथ दे दिए हुए। बाकी लोग कब लेंगे? बाकियों का इंशाल्लाह हमारी कल बैठ के अगली भी जो सोसाइटियां थी पुरानी, उनके लेटर ऑफ कंसेंट आ गए हमारे पास। महीने में हमारा लीगल प्रोसेस चलेगा, कोर्ट में जमा कराएंगे, इंशाल्लाह महीने 1.5 महीने में उनको भी देंगे। ना ये मसला हमारा था, ना कहीं से आया, लेकिन लोगों को शिकायत, ऐसे लोगों को शिकायत अब भी है। वो कहते हैं हम जब LDA जाते हैं रिश्वत देनी पड़ती है, करप्शन है अब भी। बेशक दावे आपके अपनी जगह पे, लेकिन लोग रिश्वत तो दे के काम। इस बात पे तो नसरुल्लाह साहब मैंने दावा कोई किया ही नहीं है। मैं तो एडमिट कर रहा हूं कि करप्शन तो इस मुल्क की बीमारी है, जड़ों में घुसी हुई है। हम तो लड़ ही रहे हैं उस करप्शन को खत्म करने के लिए। एवेन्यू 1 में जिस तरह से करप्शन के तहत लोगों के प्लॉटों की बातें थी, मैं तो सबको प्लॉट देने जा रहा हूं, उसके बाद करप्शन की बात ही खत्म हो जाएगी। LDA सिटी में ये हो रहा था, प्लॉट दे रहा हूं, करप्शन ही खत्म हो जाएगी। LDA के अंदर भी जो करप्शन की बातें, मैं तो कानून में आसानी पैदा कर दी हमने। आप कानूनी तौर पे आए और करप्शन में पैसे देने की जरूरत ही नहीं है। आर्किटेक्ट्स पे आ जाते, नक्शे का पैसे देने की कहानी कहां से शुरू होती है। LDA ने 3-4 फर्म्स को आर्किटेक्ट्स की रजिस्टर किया हुआ था, ठीक है। उन 3-4 के अलावा थप्पा LDA एक्सेप्ट ही नहीं करता था। हमारे ऑफिस के बाहर गली में लोग बैठे हुए थे, 300 रुपए में थप्पे लगते थे बैठ के, मैंने खुद पकड़ा। अब नहीं है,
खत्म कर दिए। कोई भी बंदा आर्किटेक्ट जो पाकिस्तान की काउंसिल ऑफ आर्किटेक्ट्स एंड टाउन प्लानर्स है, PCATP, उससे अगर रजिस्टर्ड है, वो उसके थप्पे के थ्रू आए, हम एक्सेप्ट करेंगे, हमें नहीं चाहिए। तो हमने तो करप्शन खत्म कर दिए वहां पे। इन छोटी छोटी चीजों को खत्म करना है जनाब। हम बात कर रहे हैं इदारे को सीधा करना, इंसान को नहीं। इंसान इदारे के अंदर सीधा होगा। जो हाउसिंग स्कीमें जिनकी आप मंजूरी देते हैं वो लोगों को 5-5, 7-7 साल तक प्लॉट्स नहीं देते, उनका क्या करेंगे? दो बातें इसमें समझने वाली हैं। जिन हाउसिंग स्कीम्स को LDA मंजूरी दे देता है, वो प्लॉट दे देते हैं। जिन हाउसिंग स्कीम्स को LDA मंजूरी नहीं देता, स्कीमों का, लेकिन है कुछ ऐसी स्कीमें जनाब, ऐसी कुछ स्कीमें हैं जिनको हाउसिंग स्कीम के भी फेज, एक बंदा आया उसने फेज 1 400 कनाल का अप्रूव करा लिया। 400 कनाल में तो प्लॉट वो खुद दे देते हैं। लेकिन 4 फेज बेच दिए उसने, बेच दिए 4 फेज। ये बिल्कुल वो 4 फेज इलीगल है। अवाम हमारी ये बहुत मासूम, हम उनको समझाते हैं, हमारे अखबारों में इश्तिहार लगते हैं, मुश्तरी होशियारबाज, इनसे बच के रहो, ये चीज नहीं है। मैं रिसेंटली अभी किसी को बता रहा था, एक ऑनलाइन इश्तिहार हमारा लगा हुआ तो फेसबुक पे कमेंट था, हमने काम करना है तो आप क्या कर रहे हैं? ओ भाई, अगर आप गलत जगह से ले हो तो आपने तो एहतियात करना है ना। हमने तो आपको समझाना है कि गलत के पास मत जाए। लेकिन लोगों को पैसे वापस लेके देना भी गवर्नमेंट का काम नहीं है। वो काम तो इवेंचुअली नैब एंटी, क्योंकि LDA इज एन अप्रूविंग अथॉरिटी। ठीक है। सरदार तनवीर लियाज साहब, जब हम बात करते हैं इस लाहौर के बड़े प्रोजेक्ट की बात भी करते हैं तो फिर लोग कुछ सवालात उठाते हैं। वो कहते हैं कि पंजाब के दीगर अजला जहाँ लोगों के पास वसाइल कम है, जहाँ शायद ऐसी बड़ी हाउसिंग स्कीमें नहीं है, लोगों के लिए घर नहीं है, ये स्कीमें वहां पे क्यों नहीं शुरू की जाती? पहली हुकूमत में भी इल्जाम था कि लाहौर के अंदर सारी डेवलपमेंट हुई, अब मौजूदा आपकी हुकूमत भी सारी सरमायाकारी लाहौर में लाना चाहती है। दीगर पंजाब के बाकी अजला महरूम क्यों रह जाते हैं सरमायाकारी के हवाले से, नए प्रोजेक्ट्स के हवाले से? मलिक साहब देखिए, इसमें एक तो ये है कि जो हम अपनी अर्बनाइजेशन आप देखें तो जो हमारे मुल्क जो है वन ऑफ दो जो टॉप जिनकी रूरल पॉपुलेशन जो है टूवर्ड्स अर्बन एरियाज की तरफ माइग्रेट होती है, उसमें हम जो पहले 3-4 मुल्क हैं हम उनमें आते हैं। ठीक है। उसके पीछे एक फैक्टर ये होता है कि लोग बड़े शहर की तरफ रोजगार के लिए आते हैं, बड़े शहर में लोग एजुकेशन के लिए आते हैं, बड़े शहर में लोग हॉस्पिटल्स की वजह से आते हैं, चूंकि ये हमारे रूरल और रिमोट एरियाज के अंदर ये फैसिलिटीज मौजूद नहीं है। ठीक है। हमारा मुल्क चाइना जो हमारा एक ब्रदर दोस्त मुल्क है, उसके साथ भी हमारी ये डिस्कशन रही और उन्होंने भी ये कहा कि पाकिस्तान को इसका कोई तदारक करना होगा। और आप ये देखेंगे कि रिसेंट ईयर में हमने जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन दिए हैं उसमें हमारे 4-5 स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो है वो हमारे रूरल एरियाज के अंदर है, कि ताकि जो हमारी अर्बनाइजेशन की तरफ जो ज्यादा ट्रेंड है उसको थोड़ा स्लो किया जा सके। ठीक है। इसके लिए करना ये होता है कि आप जब रूरल एरिया के अंदर रिमोट एरिया में आप इंडस्ट्री लगाते हैं तो लोगों को जॉब वहाँ पे मिलती है, उसके रेलिवेंट को डिस्पेंसरी बन जाती है, स्कूल खुल जाते हैं, तो फिर आदमी को बड़े शहर की तरफ आना नहीं पड़ता। बिल्कुल ठीक। लाहौर जो है हमारा बहुत फास्ट ग्रोइंग सिटीज में से है कि लाहौर की जो पॉपुलेशन है, अगर आप देखें कोई अगर साउथ में है, सेंटर में है या नॉर्थ में है, वो लाहौर में आके किसी न किसी सूरत में आबाद होना चाहता है। ठीक है। चूंकि लाहौर में आदमी का उसका ये कॉन्सेप्ट ये होता है कि मैं जब लाहौर या उसके किसी अलाइड टाउन में मैं बैठूंगा तो मुझे लाइफ की बेसिक नेसेसिटीज मैसर हो जाएंगी। तो हम ये समझते हैं कि चूंकि लाहौर के ऊपर बहुत दबाव है और लाहौर की एक्सपेंशन होना बहुत जरूरी था। एक मैं जो गुजारिश कर दूं जस्ट कि ये एक जो प्रोजेक्ट हमारे भाई जो है परवेज अलाई साहब के दौर में बिल्कुल एक रिवर फ्रंट एक प्रोजेक्ट था, UAE की एक बड़ी कंपनी थी, लेकिन वो प्रोजेक्ट बहुत छोटे साइज का था एज कम्पेयर टू द प्रोजेक्ट जो हम अभी एक गवर्नमेंट हमारी करने जा रही है। वो इससे बहुत छोटे लेवल का प्रोजेक्ट था, वो था उसके अंदर वाटर फ्रंट का था, लेकिन इस साइज का प्रोजेक्ट नहीं था। लाहौर की इनफैक्ट इस वक्त जरूरत इसी टाइप का सिटी है, लेकिन इसके साथ मैं आपको ये गुजारिश करूं कि हम दूसरे एरियाज में भी ये देखेंगे कि अगर जहाँ पे अगर इस तरह के ट्रेंड या टेंडेंसीज की जरूरत होगी, फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये है कि रूरल आबादी को डिस्करेज किया जाए कि जी वो शहर की तरफ ना आए, कि आप वहाँ पे उनको फैसिलिटेट करें। जब आप उनको वहाँ फैसिलिटेट करेंगे तो बड़े शहरों में नहीं आएंगे। लेकिन इस वक्त लाहौर के जैसा सिटी देखिए, हम अगर चिनियोट की आबादी देखें तो वो भी 3.2 मिलियन के करीब होगी, लेकिन अभी आप ये देखेंगे कि हाफजाबाद, शेखोपुरा, फैसलाबाद, पतोकी और कसूर के जो लोग हैं, हमारी LDA की बाउंड्रीज वहाँ पे है, LDA वहाँ तक है, लेकिन ये है कि LDA के वहाँ होते हुए भी हर आदमी चाहता है कि वो लाहौर के किसी टाउन के अंदर आके आबाद होना चाहिए। ठीक है। तो हम इसलिए ये समझते हैं कि इस वक्त ये जो बनाया गया है बिटवीन शेखोपुरा, जो कि शेखोपुरा भी हमारी LDA के अंदर आता है, तो शेखोपुरा और LDA पर मुश्तमिल ये जो हमारा M2 तक जाता है, काला शाह काकू से लेके ये 33 किलोमीटर की एक लेंथ हमारा एक जो प्रोजेक्ट हम करने जा रहे हैं, ये इस वक्त लाहौर की रिक्वायरमेंट थी।
لیکن اگر دیکھیں اگر یہ پروجیکٹ ایک سکسیسفل ماڈل ہو جاتا ہے، لیکن سردار صاحب لیکن بیرونی سرمایہ کاروں کا اعتماد، آپ نے دیکھا فیروز پور روڈ پہ ایک بڑا منصوبہ تھا، ابودھابی گروپ شروع کرنا چاہ رہا تھا، وہ رک گیا، آج تک کمپلیٹ نہیں ہو سکا. یہ جو ٹرسٹ فقدان ہے غیر ملکی سرمایہ کاروں کا، یہ بحال کیسے ہوگا؟ دیکھیے ملک صاحب، انفارچونیٹلی وہی ہم بات کر رہے تھے کہ جو فیروز پور والا پروجیکٹ ہے اس پہ ابھی بھی ہمارا ادارہ کام کر رہا ہے. وہ پرویز علیہ صاحب کی گورنمنٹ کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے یو اے ای کے ایک بڑے گروپ کو، جس کی ہمارے ملک میں بڑی کنٹریبیوشن ہے، ان کے ہمارے ملک کے اوپر احسانات ہیں، انہوں نے سب سے بڑی یہاں پہ انویسٹمنٹس کی، اس گروپ کو وہ پروجیکٹ دیا گیا. اس پروجیکٹ کی بیسک پائلنگ ہو گئی، بنیادی کام ہو گئے، لیکن انفارچونیٹلی جب گورنمنٹ چینج ہوئی تو ان کے لیے ہیڈلز کریٹ کی گئی کہ وہ پروجیکٹ بند ہونا پڑا. لیکن ہماری اب بھی کوشش ہے، چونکہ اس کے اندر پنجاب گورنمنٹ کا 30% شیئر ہے اس پروجیکٹ کے اندر، اور وہ لاہور کے لیے ایک لینڈ مارک پروجیکٹ ہوتا. تو ہماری کوشش یہ ہے کہ وہ اگر پروجیکٹ دوبارہ بحال ہو سکے، ہم اس گروپ کے ساتھ دوبارہ بات چیت کر رہے ہیں. یہ ایک انفارچونیٹ پہلو ہے. ایک میں گزارش جی سردار صاحب ایک گزارش کر دوں، آپ نے بیوروکریسی کی بھی بات کر رہے تھے، کرپشن کی بھی بات کر رہے تھے. ہمیں ٹوڈے اور ٹمارو دیکھیں یہ آہستہ آہستہ ایک پروسیس ہے، چلتا رہے گا. بیوروکریسی کا جو رویہ ہے نا کہ جی وہ دے آر ہیئر فار رول، وہ چینج کرنا ہے. چونکہ برٹش یہاں پہ آیا تھا، وہ ماڈل ایک کریٹ کر کے گیا. جب تک یہ ماڈل تھوڑا سا ہمارے ان لوگوں کے جب رویے چینج نہیں ہوں گے تو یہ لوگوں کے لیے، عام آدمی کے لیے ریلیف ہوگا. آپ دیکھتے ہیں پرائم منسٹر کی بھی اسی کے لیے ہر جگہ پہ بات کر رہے ہیں، اور ہم بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری سردار صاحب میں ایک چھوٹی سی کمرشل بریک پروگرام میں شامل کروں، بریک سے واپس آتے ہیں تو پھر اس پہ بات کرتے ہیں افسر شاہی کا کیا رویہ چینج ہو پائے گا یا نہیں ہو پائے گا. اس پہ بات ہوگی آفٹر شارٹ بریک. پروگرام ایک بار پھر خوش آمدید. ایسے عمران صاحب یہ بتائیے گا کہ ہم نے دیکھا کہ ماضی میں بھی بڑے بڑے بلڈنگز کھڑی کی گئی، کسی کی پارکنگ نہیں تھی، پھر ان کو روک دیا گیا، کسی کی بلڈنگ اوپر سے گرا دی گئی. اگر ماضی میں کوئی غلط چیز ہوئی ہے اس کو ریگولیٹ کرنے میں حرج کیا ہے؟ پھر یہ افسر شاہی کی جو بات کی جا رہی ہے بار بار، افسر شاہی کتنی بڑی رکاوٹ ہے آپ کے لیے اگر میں بات کروں ایل ڈی اے کے اندر؟ دو آپ کے سوال ہیں، دونوں کے انڈیویجول جواب. پہلا سوال آپ کا ہے بلڈنگ کو کنٹرول کرتی ہے لاہور کی بلڈنگ ریگولیشن. اگر کوئی ایسی چیز ہے بلڈنگ کے اندر جس سے کسی کی جان کا نقصان نہیں آ رہا تو اس کو ٹھیک کرنے میں میرے خیال میں بھی کوئی پرابلم کی بات نہیں ہے. جب ہم آئے تھے تو ہم نے لاہور کے نئے بلڈنگ اینڈ زوننگ ریگولیشنز بنائے تھے. ان زوننگ ریگولیشن میں ہم نے یہ گنجائش ڈالی تھی کہ اگر چھوٹی موٹی کسی سے غلطی ہوئی ہے تو اس کی پینلٹی لگا کے چلانے دیں. بڑی غلطی کو روکنا پڑتا ہے کیونکہ وہ پورا آپ کا اربن پلاننگ خراب کر دے گی اس ایریے کی. تو ہم نے وہ اجازت دے دی، پہلے نہیں تھی. اس وجہ سے 20 سال سے لوگ پریشان پھر رہے تھے، اب انہوں نے ان کے لیے آسانی پیدا کر دی ہے. اگلی بات آپ کا سوال ہے افسر شاہی. یہ افسر شاہی جو ہے نا یہ بڑی کمال کی چیز ہے. یہ ہمارے اپنے آفس میں خود اپنی ای میل بھی دیکھ لیتا ہوں، ای میل کا جواب بھی دے دیتا ہوں. یہاں پہ اگر آپ کا ایک چھوٹا سا کوئی اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہے نا تو اس کے ساتھ ایک پی اے لگنا، پھر اس کے ساتھ ایک کلرک لگنا، پھر اس کی فائل موو بھی کرنی ہے. تو وہ ایک زبردستی کے لوگ ہیں. ہم نے ہر جگہ زبردستی پلان کی ہوئی ہے. رادر دین ہم اپنی کیپیسٹی بڑھائیں، ہم وہ افسروں کی طرح بیٹھنا، پھر لوگوں کو باہر بٹھا کے خوار کرنا، اس چینج کرنے کے لیے مجھے بہت طاقت لگانی پڑ رہی. لوگوں کو سمجھانے کے لیے کہ یار لوگوں کی بات سنو، ان کو اپنی بات کرنے دو. تو یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے. سیاستدانوں کے اوپر بھی الزام رکھتا ہے کوئی سمجھتے ہیں جو پہلی حکومت میں لوگ کام کر رہے تھے اب وہ ہمارے مخالف ہیں، ان کو ہٹانا ضروری ہے. نہیں ایسا نہیں، میں اس بات کو نہیں مانتا، لیکن میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ایسا نہیں ہوتا ہے. ایسا میں اپنی طور پہ خود دیکھ چکا ہوں، میں کسی کا نام نہیں لینا چاہ رہا، بٹ میرے ساتھ ایسا ہوا ہے کہ کچھ لوگ ایسے آئے جو ان کے ساتھ تھے اور میں ان کے لیے بولتا رہا کہ نہیں ایسا کچھ نہیں ہے، لیکن وہ پتہ یہی چلا کہ وہ کسی سیاسی ایجنڈے پہ تھے جو کہ بیوروکریٹ کا نہیں ہوتا. میرا البتہ جو 90% سے زیادہ بیوروکریٹوں سے رابطہ رہا ہے ان میں ایسی کوئی بات نہیں. دے آر پروفیشنلز، اپنا کام کرنا چاہتے ہیں، پارٹی بازی میں نہیں. کرنل مبشر صاحب، اگر ہم لاہور کی بات کریں، بڑا اس وقت آپ لارڈ میئر بھی رہے ہیں، اس وقت بڑا چیلنج کیا ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ اس حکومت کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنا چاہیے؟ آپ اس وقت اپوزیشن میں ہیں لاہور میں. نصر اللہ صاحب، میں سب سے پہلی تھوڑی سی آپ مجھے ٹائم دے دیں اور گنجائش دے دیں کہ جیسے عمران صاحب نے کہا کہ ایل ڈی ایس سی وغیرہ میں بڑا گند تھا. دیکھیں 10 سال میں وہاں کیا ہوا، پلان کی گئی جگہ، اس کے بعد سیکشن 4 ہوئے، لینڈ ایکوزیشن بن گئی، انفراسٹرکچر سارا بن گیا، کہیں کہیں پر اسفالٹ کا کام رہ گیا اور ہزاروں کی حساب سے پلاٹ الاٹ ہو گئے. اور جب آپ ایکوزیشن کرتے ہیں تو آپ کو پتا ہمارا جو سوشل سیٹ اپ ہے، جو زمیندار وغیرہ ہیں وہ کیس کرتے ہیں، ایک بھائی چھوڑتا ہے، ایک پیسے لے لیتا ہے، دوسرا کیس کر دیتا ہے. وہ کیسز ہو رہے ہیں سارٹ آؤٹ. ابھی یہ دیکھیں ان سے یہ پوچھیں کہ ہم نے کیا کچھ بنایا، اور بنے بنائے پر انہوں نے صرف یہ کہا جی میں نے اتنے پلاٹ الاٹ کر دیے. تو وہ پلاٹ بند تو گئے تھے نا.
अलॉटमेंट का झगड़ा था। वो क्रेडिट तो दे रहे हैं आपको, वो कहते हैं माजी की हुकूमत अगर काम किया मैं क्रेडिट देने को तैयार हूँ। नहीं, इन्होंने एक कहा कि जी बड़ा गन था, गन नहीं था। इमरान साहब आप खुद LDA को देख रहे हैं। फिर इन्होंने कहा जी 3 आर्किटेक्ट कंपनियां थी जो नक्शे पास करती थी। मेरे नॉलेज के मुताबिक इन्होंने अभी तक मजीद जो आर्किटेक्ट काउंसिल से अप्रूव्ड लोग हैं उनको इतने तादाद में नहीं अपने पास रजिस्टर किया कि वो उनके वहां पर दफ्तर नजर आए। तो ये सारे काम इमरान साहब को बताएं, हमारे बुजुर्ग हैं कि ये सारे हौसले से होते हैं। नए शहर आबाद करना, नई आबादियां आबाद करना, इट इज नॉट अ स्मॉल थिंग। अब लाहौर के जो मसले हैं मैं आपको बता देता हूँ कि सबसे पहला मसला जो है पानी का मसला है, और उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि डिमांड बहुत ज्यादा और वाटर टेबल जो है बहुत नीचे चला गया। 2 साल पहले 800 तक चला गया था। उसके बाद इन्होंने एक और काम किया है कि ये इन्होंने कहा जी कि 20-20 मंजिला बिल्डिंग बना दें। अब आप मुझे ये बताएं कि गुलबर्ग में आप एक बिल्डिंग बनाते हैं 20 मंजिला 4 किनार के ऊपर। गुलबर्ग तो ऑलरेडी सैचुरेट है, रोड वहाँ प्रॉब्लम है वो फुल सैचुरेट है, सीवरेज फुल सैचुरेट है, वाटर सप्लाई फुल सैचुरेट है, गैस वहाँ और ज्यादा खुदाइयाँ नहीं हो सकती। तो आप समझते नहीं बननी चाहिए ये सारी चीजें यहाँ पर छोड़ के रावी रिवर फ्रंट की तरफ जाएं, LDA सिटी को जल्दी जल्दी डेवलप करें और रावी रिवर फ्रंट के ऊपर सबसे पहला ये जो काम करें। ठीक है साहब, पुरान का वक्त बिल्कुल खत्म होने वाला है। मैंने सरदार साहब से फाइनल कमेंट लेना है, किए हुए थे वो लगवाएं LDA वाले और भाजपा वाले। सरदार तनवीर साहब, अगर हम जब बात करते हैं कंस्ट्रक्शन के शोबे की, हम तामीराती शोबे की बात करते हैं, बाकी शोबों को हम शायद भूल गए। हम समझ रहे सिर्फ तामीराती शोबा चलेगा तो मुल्क चल पड़ेगा। वहां इन्वेस्टमेंट के हवाले से क्या तरजीहात हैं इस वक्त हुकूमत की? मलिक साहब देखिए, बिल्कुल कंस्ट्रक्शन जो है जिसको हमारी प्रेजेंट गवर्नमेंट ने, प्राइम मिनिस्टर ने स्पेशली इसको सनत का दर्जा दिया है, क्योंकि ये 70 सालों से ये मुतालबा था कि कंस्ट्रक्शन को सनत का दर्जा दिया जाए और ये बड़ा जरूरी था। ठीक है, देखिए जिन मुल्कों के अंदर डेवलपमेंट हुई है वहाँ पे कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री ने बुनियादी रोल अदा किया है। इसके साथ आपकी 40 डायरेक्ट और कोई 20 से 25 इंडस्ट्रीज वो हैं जो इनडायरेक्ट डिपेंड करती हैं। ठीक, तो इस शोबे के साथ चलने से बहुत बड़ी एम्प्लॉयमेंट जनरेट होती है। और एक और मैं आपको हाई राइज के हवाले से भी एक चीज़ आपको ऐड करूँ और आपके साथ गुजारिश करूँ कि देखिए हम एक एग्रीकल्चर मुल्क हैं और हमारे पास जो ज़मीन हर साल जो हमारी मुख्तलिफ हाउसिंग स्कीमों में या बिल्डिंग कमर्शियल प्लाजों के अंदर जाती है वो 7 से 8% है। बिल्कुल, जबकि हम जो बैरल लैंड है जिसको कल्टिवेटेबल बनाते हैं जो हमारी एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री करती है वो 1.5 से 2% है। इसका मतलब है फिर भी आपका 6% बिल्कुल खत्म हो गया। फाइनल कमेंट आपका। मैंने बशीर साहब को सिर्फ इतनी सी बात का जवाब देना है कि LDA सिटी में हम गए थे तो वहाँ बंजर जमीन ही पड़ी हुई थी, वहाँ कुछ नहीं हुआ था, पूरा ठीक है। ऐसे इमरान साहब, दूसरी बात जो ये आर्किटेक्ट्स की कर रहे हैं ये फिर रजिस्ट्रेशन की आपका बहुत शुक्रिया। पुरान में सरदार तनवीर इलियास साहब आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन आज का प्रोग्राम था, अगले हफ्ते आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।